جب مسجد نبوی کے مینا نظر آئے، جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے، اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے، منظر ہو بیان کیسے الفاظ نہیں ملتے، منظر ہو بیان کیسے الفاظ نہیں ملتے، جس وقت محمد صلی اللہ دربار نظر آئے، جس وقت محمد صلی اللہ دربار نظر آئے، مکہ کی فضاؤں میں طیبہ کی ہواؤں میں، مکہ کی فضاؤں میں طیبہ کی ہواؤں میں ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے، ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے، بس یاد رہا اتنا سینے سے لگی جالی، کیا بات، واہ واہ واہ، بس یاد رہا اتنا سینے سے لگی جالی، پھر یاد نہیں کیا کیا انوار نظر آئے، پھر یاد نہیں کیا کیا انوار نظر آئے، چھوڑایا ہوں ظہوری میں دل و جان مدینے میں، چھوڑایا ہوں ظہوری میں دل و مدینے میں، اب جینا یہاں مجھ کو
دشوار نظر آئے اب جینا یہاں مجھ کو دشوار نظر آئے جب مسجد نبوی کے مینا نظر آئے اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے